अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं देसी उर्दू टीवी और मैं हूं रुमैसा कुरैशी। नाज़रीन, हम एक ऐसे दौर में दाखिल हो चुके हैं जहां खबरें इंसान से पहले मशीनें पढ़ती हैं, रिपोर्ट्स इंसान से पहले रोबोट्स लिखते हैं और दुनिया एक नई जहानत के कंट्रोल में जा रही है जिसे हम कहते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या फिर मस्नूई जहानत। आज हम बात करेंगे एक ऐसे इनकलाबी टूल चैट जीपीटी की जिसका नाम बड़ा ही सुनने में आता है, जिसको हम बहुत ही शौक से इस्तेमाल करते हैं। ये सिर्फ एक चैट बोट नहीं बल्कि एक मुकम्मल ज़हीन मुआवन है जो चंद सेकंड्स में वो कुछ कर सकता है जो कि एक इंसान नहीं कर पाता। तो सवाल ये पैदा होता है कि आया ये टेक्नोलॉजी सहूलत है या फिर ख़तरा। आज के वीलॉग में हम इसी सवाल के कई पहलुओं को खोलेंगे। क्या चैट जीपीटी है, कैसे ये काम करता है और ये सहाफ़त और मीडिया की दुनिया को कैसे बदल रहा है। सो लेट्स एक्सप्लोर द व्लॉग टुडे। नाज़रीन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मस्नूई ज़हानत यानी कंप्यूटर्स और मशीनों को वो काबिलियत देती है जो पहले सिर्फ इंसानों के पास थी, सोचने, समझने और सीखने की सलाहियत। एआई का इस्तेमाल सिर्फ रोबोट्स या साइंसी तहकीक तक महदूद नहीं है बल्कि ये हमारे मोबाइल फ़ोन, बैंक, मेडिकल सिस्टम्स और यहाँ तक के ट्रैफिक सिग्नल्स में भी शामिल हो चुका है। एआई का सबसे बड़ा कमाल ये है कि ये बड़ी मिकदार में डेटा का तज्जिया करके खुदकार फैसले करता है। ये खुद सीखता है, खुद बेहतर होता है और यही बात उसे ख़ास बनाती है। लेकिन जब यही जहानत मीडिया और सहाफ़त में आती है तो ये सवाल पैदा होता है कि क्या इंसानी सहाफ़ी पीछे रह जाएंगे। चैट जीपीटी एक्चुअली व्हाट इज़ दिस, हम इसके ऊपर बात करते हैं। नाज़रीन, चैट जीपीटी एक्चुअली एक ओपन एआई से तैयार करदा एक ज़हीन चैट बोट है जो इंसानी ज़बान को ना सिर्फ समझता है बल्कि रवानी से जवाब भी देता है। ये लाखों किताबें, मज़ामीन, वेबसाइट्स और दीगर ज़राए से तरबियत याफ्ता है। आप इससे सवाल करें, ख़बर लिखवाएं, मज़मून बनवाएं या फिर तर्जुमा करवाएं, ये सब कुछ सेकंड्स में करता है। ये सहाफ़त के शोबे में एक बड़ी तब्दीली लाया है क्योंकि अब रोबोटिक स्क्रिप्ट्स अब इस्तेमाल हो रही हैं। स्क्रिप्ट्स जो है वो इंटरव्यूज़ की तैयारी में जो काम आते हैं वो बना रहे हैं, यहाँ तक कि रिसर्च तक में ये अब इस्तेमाल हो रहा है। चैट जीपीटी ये ना थकता है, ना गलतियाँ करता है और ना तनख्वाह मांगता है। सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये सैलरी ही नहीं लेता। लेकिन यही खूबी इंसानी सहाफ़ियों के लिए ख़तरे की घंटी बन चुकी है क्योंकि अगर हम देखें दुनिया के बड़े मीडिया सर्विसेज जैसे बीबीसी राइटर्स, ब्लूमबर्ग और सीएनएन ने अब तो अपनी वर्क फ्लो का इसको हिस्सा बना लिया है और ये टेक्नोलॉजी ख़ास तौर पर फिनेंशियल रिपोर्ट्स, मौसम की ख़बरें और खेलों के नताइज जैसे मौज़ूआत पर फ़ौरी ख़बरें बनाने में इस्तेमाल की जाती है। ख़ुदकार एल्गोरिदम्स डेटा लेता है और फ़ौरन उसे काबिल फ़हम ख़बर में तब्दील करते हैं। उससे वक्त की बचत होती है, लागत में कमी होती है और पैदावार में इजाफा होता है। मगर सवाल ये है कि क्या मशीन लिखी हुई ख़बर में वही इंसानी एहसास, वही मुशाहिदा और वही तहकीक शामिल होती है? अभी भी सहाफ़ियों को ज़रूरत है मगर उनका किरदार बदल रहा है। नाज़रीन, मीडिया में इनकलाब जो है वो कैसे आ रहा है या फिर उसकी इस्लाह कितनी ज़्यादा की जा रही है एआई के थ्रू, अगर इसकी बात की जाए तो एआई की सबसे बड़ी खूबी उसकी रफ्तार और दुरुस्तगी है। ये सेकंड्स में रिसर्च करता है, डाटा एनालिसिस करता है और मज़मून नवीसी कर लेता है। सहाफ़ियों को अब दिनों की मेहनत की जगह मिनटों में मवाद मिल जाता है। थकन से आज़ाद है एआई, जज्बात से पाक है और हर वक्त दस्तयाब है। ये न्यूज़ रूम्स को मज़ीद मौसर बनाता है, ख़ास तौर पर फौरी न्यूज़ ब्रेकिंग में, लेकिन उसमें वो एहसास नहीं है जो एक इंसान को ख़बर के पीछे छुपी सच्चाई दिखाने पर मजबूर करता है। तो एआई को एक मुआवन के तौर पर इस्तेमाल करना बेहतर है, ना कि मुतबादल के तौर पर। नाज़रीन, अगर जाली खबरें और इखलाकी मसाइल की बात की जाए तो एआई ने जहां आसानियां पैदा की हैं वहीं एट द सेम टोकन उसने एक ये भी ख़तरा पैदा कर दिया है कि लोग अब जाली खबरें ज़्यादा बना रहे हैं, जाली खबरों की तरफ ज़्यादा बढ़ रहे हैं और एआई की मदद से अब तस्वीर, वीडियोज़ और आवाज़ें भी जाली बनाई जा सकती हैं जिन्हें
عام انسان پہچان نہیں سکتا. ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کے ذریعے کسی کو بھی کسی بھی چیز میں ملوث دکھایا جا سکتا ہے اور یہ میڈیا کی ساکھ کو نقصان پہنچا سکتا ہے, کسی بھی بندے کی زندگی کو تباہ کر سکتا ہے, جو کہ ہمارے لیے کافی خطرے کا باعث بن سکتا ہے. اور بڑا ہی مشکل وقت ہوتا ہے جب آپ خود کو کسی ایک ایسی چیز میں دیکھ رہے ہوتے ہیں جو کہ آپ ہے ہی نہیں. تو اگر نوجوان صحافیوں کے لیے چیلنجز کی بات کر لی جائے ناظرین, تو ایک نئے چیلنج کا آغاز تو ڈیفینیٹلی ہو چکا ہے, اور اے آئی نئے آنے والے صحافیوں کے لیے بڑا چیلنج بھی اب بن چکا ہے. اب ادارے وہ صحافی رکھتے ہیں جو ٹیکنالوجی کے ماہر بھی ہوں, صرف لکھنے والے نہیں. تحقیق, ڈیجیٹل مہارت, ڈیٹا انالیسز, یہ سب اب ضروری سکلز ہیں. جو نوجوان صرف تحریر پر انحصار کرتے ہیں وہ پیچھے رہ جائیں گے. سو یو ہیو ٹو اپڈیٹ یور سیلف. اسی لیے ضروری ہے کہ صحافت کے طالب علم جو ہیں وہ اے آئی, ڈیجیٹل میڈیا اور نئے ٹولز کی تربیت بھی حاصل کریں. صحافی اب صرف خبر دینے والا نہیں بلکہ ایک ڈیجیٹل کریئٹر بھی ہے. یہی وہ صحافی ہوگا جو مستقبل میں زندہ رہ سکے گا. اگر ناظرین بات کر لی جائے کہ اے آئی اردو میڈیا بھی آہستہ آہستہ اس کو قبول کر رہا ہے یا نہیں, کیونکہ اے آئی میں پہلے ہمیں یہ مسئلہ آ رہا تھا کہ وہ اردو لینگویج کو ڈیٹیکٹ نہیں کر پا رہا تھا. اب کئی اردو نیوز ویب سائٹس اور یوٹیوب سے آپ خبریں بنوا رہے ہوتے ہیں, اب اے آئی نے وہ خود سے کرنا شروع کر دیا ہے. اے آئی نے جیسے کہ اردو ترجمے ہوتے ہیں, حتیٰ کہ جتنی بھی اسکرپٹس ہوتی ہیں, عنوانات ہوں, کسی چیز کے ٹرانسلیشن کرنی ہو, یہ سب اب اے آئی آپ کو فراہم کرتا ہے. چیٹ جی پی ٹی جیسے ٹولز نے اردو میں بھی کام کرنا اب شروع کر دیا ہے. اگرچہ معیار ابھی اتنا بلند نہیں ہے, لیکن یس یو کین ڈیفینیٹلی ہیلپ یور سیلف فرام دس. لیکن یہ بھی آغاز ہے اور مستقبل میں اردو صحافت بھی مکمل ڈیجیٹل ہو جائے گی. یہ ضروری ہے کہ اردو صحافی بھی ٹیکنالوجی کو سیکھیں اور اپنائیں, ورنہ زبان کی خوبصورتی باقی رہ جائے گی مگر صحافی نہیں. جتنا بھی طاقتور ہو اے آئی, وہ ضمیر نہیں رکھتا, احساس نہیں رکھتا اور زمینی حقیقت کو محسوس نہیں کر سکتا. انسانی صحافی جب کسی بھی ماں کی فریاد سنتا ہے, کسی مظلوم کی چیخ سنتا ہے, وہ درد سے لکھتا ہے. اے آئی انسان کی کہانی کو صرف الفاظ سے جوڑتا ہے, اسے محسوس نہیں کرتا. صحافت صرف معلومات دینا نہیں ہے بلکہ معاشرے کو آئینہ دکھانا ہے. یہ آئینہ صرف وہی دکھا سکتا ہے جو خود کو اس میں دیکھ سکے. یعنی آپ کو انسان کے احساسات اور جذبات کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے. آنے والا وقت ہائبرڈ صحافت کا ہوگا, جہاں انسان اور مشین مل کر کام کریں گے, اور اے آئی جو ہے وہ تحقیقی ڈیٹا اور جو اس طرح کی چیزیں ہیں وہ زیادہ اس کا معیار بھی بہتر ہو جائے گا. انسان اس میں اپنی جان ڈالنے کی کوشش جتنا بھی کرے, لیکن جتنا اے آئی نے مدد کی ہے وہ میں بھی اور بھی حاوی ہو سکتا ہے. جس نے یہ توازن سیکھ لیا وہی صحافت میں کامیاب ہوگا. صحافت ختم نہیں ہو رہی بلکہ اس کا ارتقاء کے مراحل جو ہیں وہ بھی اور بھی ہیں. آپ اس کو دشمن نہیں سمجھ سکتے اے آئی کو, لیکن آپ اسے ایک آلہ ضرور سمجھ سکتے ہیں. جتنا جلدی ہم سیکھیں گے اتنی ہی جلدی ہم محفوظ رہیں گے. آنے والا صحافی وہ ہوگا جو ٹیکنالوجی کا ساتھی ہوگا نہ کہ مقابل. یہ وقت ہے سیکھنے کا, اپنانے کا اور ایک نئی صحافت کے لیے تیار ہونے کا. ناظرین, تو چیٹ جی پی ٹی اے آئی صرف مستقبل کا نہیں حال کا موضوع ہے. یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے کہ ہم اس ٹیکنالوجی کے ساتھ کیسے چلتے ہیں. کیا ہم پیچھے رہیں گے یا آگے بڑھ کر اسے اپنا طاقتور ہتھیار بنائیں گے. یاد رکھیں, مشینیں انسانوں کی جگہ نہیں لے سکتی, مگر وہ جو انسان مشینوں کے ساتھ چلنا نہ سیکھے وہ خود پیچھے رہ جائے گا. صحافت اب صرف قلم کی جنگ نہیں, کوڈز اور الگوریدمز کی دنیا بھی ہے. تو آئیے خود کو تیار کریں, کیونکہ انقلاب آ چکا ہے اور جو اس انقلاب کو سمجھے گا وہی کل کا رہنما ہوگا. امید کرتی ہوں کہ آج کے ویلاگ سے آپ کافی مستفید ہوئے ہوں گے. اگر آپ کو ویلاگ اچھا لگا ہو تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اور اپنے کامنٹس میں ضرور ہمیں بتائیے گا کہ آپ نے کیا سیکھا, کیا کھویا, کیا پایا, اور آپ اس تناظر کو کیسے دیکھتے ہیں, آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں. اگر آپ مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں, نیوز دیکھنا چاہتے ہیں, ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں, انفوٹینمنٹ, انٹرٹینمنٹ اور نیوز کے حوالے سے کچھ بھی ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں, سو یو کین واچ آر چینلز وچ آر ڈی ٹی وی این این, دیسی اردو ٹی وی, دیسی ٹی وی یو ایس اے, ڈی اسپورٹس اور ہمارا او ٹی ٹی پلیٹ فارم ڈی ٹی وی فلکس, جہاں پر آپ کو 3000 سے زائد چینلز دیکھنے کو مل سکتے ہیں. سو واٹ آر یو ویٹنگ فار, go and explore. Neurological care is a pressing healthcare challenge in Pakistan.
That's why Helping Hand USA is building Kind R, a world-class hospital with 130 plus clinics that is set to establish new standards for neurological care in Pakistan. As the first phase nears completion, anticipation is growing for the launch in the second half of 2025. Give zakat and sadaqah through Helping Hand USA today and join this historic endeavor to redefine future healthcare in Pakistan.